was with Prime Minister Modi 2 weeks ago, and he actually said, "Would you like to be a mediator or arbitrator?" I said, "Where?" He said, "Kashmir. If you would want me to mediate or arbitrate, I would be willing to do." चले थे अफगानिस्तान का देरपा अमन ढूंढने पर कश्मीर पर बात करके इमरान ट्रंप मुलाकात ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को कटहरे में खड़ा कर दिया है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाज़रीन, भारतीय वज़ारत ख़ारिजा की तरफ से जारी बयान में इस बात की तरदीद की गई कि नरेंद्र मोदी ने सदर ट्रंप से कश्मीर पर सालसी की बात जो है वो की। भारत में अपोजिशन पार्टी के लीडर राहुल गांधी ने ट्वीट में कहा कि अगर वाकई में नरेंद्र मोदी ने सदर ट्रंप से सालसी का कहा तो उन्होंने भारत के मुफादात शिमला मुआहदे पर धोखा दिया है। और अमेरिका ने भी डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश की। अमेरिकी स्टेट इदारे के साउथ एंड सेंट्रल एशिया के ब्यूरो ने जो उनकी एक्टिंग सेक्रेटरी है एलिस वेल्स की तरफ से ट्वीट में कहा कि कश्मीर दो तरफा मसला है भारत और पाकिस्तान के दरमियान, जिसमें अमेरिका सिर्फ और सिर्फ मदद ही कर सकता है। अमेरिकी नुमाइंदों की जो हाउस कमेटी फॉरेन अफेयर्स की है, उन्होंने भी एक बयान जारी किया है जिन्होंने उन्होंने कहा है कि भारत और पाकिस्तान में कश्मीर के मौजू पर मुज़ाकरात की हमायत करते हैं, जिनको मौसर बनाने के लिए पाकिस्तान को अपनी ज़मीन पर मौजूद दहशतगर्दों का खात्मा करना होगा। नाज़रीन, क्या नरेंद्र मोदी ट्रंप के बयान पर खुद तरदीद करेंगे? ये एक बहुत बड़ा सवाल पूछा जा रहा है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि भारत में भी। भारत मुश्किल में अब फंस चुका है, मोदी चुप रहे तो दबाव बढ़ेगा, बोले तो अमेरिका के साथ ताल्लुकात खराब होने के खदशा है। हमारे साथ है इस वक्त स्टूडियोज़ में, इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में सेनेटर जावेद अब्बासी साहब, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, चेयरपर्सन हैं लॉ एंड जस्टिस कमेटी के। नफीसा शाह साहिबा हमें ज्वाइन करी हैं कराची से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात हैं और एक अहम लीडर हैं, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन करे हैं पेशावर से शौकत यूसुफ ज़ई साहब, तहरीक इंसाफ के सूबाई वज़ीर इत्तलात हैं, और हमें श्रीनगर से ज्वाइन करे हैं गौहर गिलानी साहब। आपका ताल्लुक जो है वो श्रीनगर वैली से है, आप सहाफ़ी हैं, मुसन्निफ़ हैं और तज्ज़ियाकार हैं। दुनिया के अहम जराइद जो रिसाले हैं उनमें आप अपने जो मज़मून है वो छापते हैं। आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले सेनेटर साहब, ये जो बयान अब आया है और जिससे एक तनाज़ा खड़ा हो गया है, आप क्या समझते हैं कि तरदीद होनी चाहिए, नरेंद्र मोदी साहब को खुद करनी चाहिए, या कि ये मामला जो है झाग की तरह बैठ जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। ये मामला उस वक्त उठा जब दोनों प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान और प्रेसिडेंट ट्रंप वहाँ बैठे। एक जर्नलिस्ट ने शायद सवाल पूछा, उसके रिस्पॉन्ड में प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा, मेरी नज़र में ये मामला बड़ा अच्छा हुआ है। अच्छा, ये बहुत ही पहली दफ़ा कश्मीर के इशू इतना हाईलाइट हुआ है। और प्रेसिडेंट ट्रंप ने नरेंद्र मोदी की ये बात करके दुनिया को भी बता दिया है, साबित कर दिया है कि कश्मीर के अंदर जो मुज़ालम बहुत अरसे से इंडिया दहा रहा था, अब इंडिया को यकीन हो गया है कि ये कश्मीर के जो अंदर चलने वाली तहरीक है, इस पर काबू नहीं बना सकते। वो जो हमेशा कहते थे कि ये हमारा मसला है, ये हमारा ज़ाती मसला है, हम इसे खुद हल करेंगे, नरेंद्र मोदी ने, मुझे यकीन है कि ये बात कहीं ना कहीं ज़रूर कही होगी। आपको यकीन है इस बात? नहीं, मुझे इसलिए यकीन है कि मैं जानता हूँ कि नरेंद्र मोदी बहुत दफ़ा अपना एक पोजीशन लेता है और उसको शायद ये अंदाज़ा नहीं था। वो समझा था कि पाकिस्तान और अमेरिका के तल्लुकात कुछ अरसे से इतने अच्छे नहीं थे, तो वो ये शायद फील नहीं कर रहा था। उसने किसी मुलाकात में कोई ना कोई जिक्र जरूर किया होगा। अब ये दोनों प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और प्रेसिडेंट ट्रंप के दरमियान ये मामला है, लेकिन ये मामला बैठने वाला नहीं है। इस मामला हाईलाइट हो गया है, ये मामला सारी दुनिया की नज़रों में आ गया है। ये मामला बाकी सारी मुलाकात जो है वो दब के रह गई। इस मामले ने अमेरिका में भी, पाकिस्तान में भी और इंडिया में तो चीखो पुकार उसमें पैदा कर दिया। लिहाजा इस मामले को उठाना चाहिए। मैं समझता हूँ कि ट्रंप की इस मामले की, अगर नरेंद्र मोदी ने उसको ये कहा था, और अगर आप इंडिया इस मामले से पीछे हटता है, और इंडिया इसलिए हट रहा है कि नरेंद्र मोदी पे जो प्रेशर आ रहा है वो मुमकिन उस प्रेशर को फेस ना कर सकता। हमें ट्रंप की बात का यकीन करना चाहिए और इस मामले को हाईलाइट करना चाहिए कि अगर नरेंद्र मोदी ने ये कहा है और वो पीछे हटेगा तो ये इंडिया के इंटरेस्ट पे भी नहीं है और इंटरनेशनल नाम के भी खिलाफ है। तो बहुत सारे लोग इसका इंतज़ार कर रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जो है वो चुप का रोज़ा कब तोड़ेंगे। नफीसा साहिबा, ये बताइए, जो कि आप बैक चैनल्स में भी रही हैं, इस तरह नरेंद्र मोदी का इतना बड़ा, बल्कि ट्रंप का इतना बड़ा बयान दे देना कि नरेंद्र मोदी ने ये कहा था, किसका यकीन करें? और जिस तरह के सेनेटर साहब ये कह रहे हैं ये बहुत अच्छा हुआ है और अब नरेंद्र मोदी को क्लियर करना चाहिए कि वाकई में उन्होंने कहा कि नहीं कहा।
देखें, बिल्कुल ये इंडिया में काफ़ी इसका रिएक्शन हो गया है। नीज़े, बिफोर आई मूव ऑन, मेरा प्लीज़ एको ठीक कर दें। आई एम जस्ट एको में आपका ठीक कर दूंगी, आप बात करिए, हम खुद ब खुद ही उसको ठीक कर दें, वो कर रहे हैं जी। जी, मैं ये कह रही हूँ कि यकीनन इंडिया में इसकी कंट्रोवर्सी हुई है और उसकी ऑपोजिशन ने भी इस पर बयानात दिए हैं। अब इट इज़ अप टू इंडिया टू क्लैरिफाई और इट इज़ अप टू द यूएस टू टॉक अबाउट इट। अब मुझे नहीं पता कि ये कौन इसमें आगे जाकर बात कर रहा है, ट्रंप कर रहे हैं या इंडिया जो है वो मगर ये जिस तरह के सेनेटर साहब कह रहे हैं कि बहुत अच्छा हुआ कि कश्मीर का मसला कम से कम हाईलाइट तो हुआ। कौन कह रहा है ये? सेनेटर जावेद अब्बासी साहब ये कह रहे हैं। जी बिल्कुल, मैं समझती हूँ कि बहुत अच्छी बात है कि इसमें रजामंदी दिखाई प्रेसिडेंट ट्रंप ने, और पाकिस्तान का तो ये मौक़िफ़ रहा है कि हम यूएन रेजोल्यूशंस जो हैं वी अबाइड बाय देम, वी वांट कि उनका कहीं ना कहीं उसका लॉजिकल कंक्लूजन हो। और अगर यूनाइटेड स्टेट्स के सदर इसमें इस बात को आगे बढ़ा सकते हैं, अपना किरदार अदा कर सकते हैं, तो माजी में भी पाकिस्तान ने ये बात कही है। हम ये जो बायलैटरल वाली गुफ्तगू है इसमें पाकिस्तान जो है वो इसमें नहीं, दैट इज़ नॉट आवर पोजीशन, दैट हैज़ बिन द इंडियन पोजीशन, कंसिस्टेंट इनकी पोजीशन रही है। और अगर अब इसमें कुछ चेंज आया है तो अब इंडिया के इंटरनल जो डायनामिक्स हैं, इंटरनल इनकी जो पॉलिटिक्स है, इनकी फॉरेन पॉलिसी है, ये सब चीज़ें उनको अब क्लियर करनी है। लेकिन एक इम्प्रेशन ये ज़रूर आ गया है बैनुल अक़वामी दुनिया में कि इंडिया हैज़ एट सम स्टेज ऑल्सो talked about US now that's a very role important, in ये आपने Kashmir अहम बात की है। गौहर गिलानी साहब, आप चूंकि इस वक्त श्रीनगर में बैठे हुए हैं, मुझे पता है कि महबूबा मुफ्ती ने और आपके जितने भी दीगर लीडरान हैं, उमर अब्दुल्ला हो गए, उन सब ने खैर मकदम किया है ट्रंप साहब की इस स्टेटमेंट का। मुझे ये बताइए कि क्या नरेंद्र मोदी आके इस बात की तरदीद या तस्दीक करेंगे कि उन्होंने सदर ट्रंप को ये कहा कि नहीं कहा, और क्या इससे कश्मीर का जो मसला है वो ज़्यादा उजागर होगा, वहाँ पे जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही हैं, आपको मदद होगी उससे, इस बयान से? देखिए, जहाँ तक बयान का ताल्लुक है, जैसा आप खुद कह रही हैं कि जैसे मीरवाइज़ उमर फारूक साहब हैं, उन्होंने भी अपने एक बयान में कहा कि चूँकि जो कश्मीरी अवाम है वही एक ऐसी प्रिंसिपल पार्टी है जो कि सफ़र कर रही है, जो कि सह रही है सारा कुछ गुज़श्ता 7 दहाइयों से और ख़ासकर गुज़श्ता 3 दहाइयों से, तो इसमें जो भी डायलॉग की बात हो या जो भी मीडिएशन की बात हो, तो वो एक ऐसी बात है जिसका खैर मकदम करना चाहिए। लेकिन जहाँ तक जो आपने सवाल पूछा कि क्या नरेंद्र मोदी साहब इसकी तरदीद करेंगे या तस्दीक करेंगे पार्लियामेंट को, अपने पार्लियामेंट को बताएंगे, ये बहुत मुश्किल सवाल है, क्योंकि इस वक्त जो है एक तरह से अगर वो अमेरिका को ये करते हैं, कंडेम करते हैं स्टेटमेंट को और कहते हैं कि मैंने कहा नहीं, तो भारत और अमेरिका के ताल्लुकात पर मनफी असरात मुरतब हो सकते हैं। दूसरी बात ये है कि जो मीडिएशन का जो पूरा प्रोसेस है, एक्ट है, इसको क्रिमिनलाइज करने की ज़रूरत नहीं है। कश्मीरी जहाँ जितने भी यहाँ ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, खुर्रम परवेज साहब ने अपने एक बयान में कहा कि ये जो मीडिएशन है इसको आप क्यों क्रिमिनलाइज कर रहे हैं। अब आप मेरा ये कहना है कि जैसे आप नॉर्दर्न आयरलैंड का मसला देख लीजिए, आप ईस्ट तिमोर का मसला देख लीजिए, सर्बिया का देख लीजिए, साउथ सूडान का देख लीजिए, वो सारे मसाइल थर्ड पार्टी मीडिएशन से हल हुए हैं। और अमेरिकन म्यूचुअल प्रिंसिपल्स नॉर्दर्न आयरलैंड में जिस तरह हुए, तो कश्मीरी होने के नाते यहाँ सब चाहते हैं कि चूंकि भारत और पाकिस्तान गुज़िश्ता 70 साल में इस मसले का तस्विया उसके हल की जानिब नहीं बढ़ सके। आपकी बात हम समझ गए, कता कलामी माफ, मगर क्या आप समझते हैं कि हिंदुस्तान अब इस नहज पे पहुंच गया है कि वो थर्ड पार्टी मीडिएशन को एक्सेप्ट कर लेगा? वो तो बहुत मुश्किल लगता है। देखिए, आप बीजेपी से ज्यादा भाजपा जो राइट विंग एक गवर्नमेंट इस वक्त है मई 2014 से, तो उससे ज्यादा तो जो आप देख लीजिए जो रिएक्शन रद्द अमल आ रहा है लिबरल, सो कॉल्ड लिबरल वॉइसेस से, वो इतना नेगेटिव कि जैसे कि पता नहीं क्या मीडिएशन की बात हो गई, जैसे कि दुनिया खत्म हो गई। और बिल्कुल एक तरह एक भी ऐसी वॉइस नहीं है जो इसको वेलकम कर रही है कि एक स्टेट्समैनशिप दिखाई है मोदी ने। अगर उन्होंने ये कहा है तो कोई वेलकम नहीं कर रहा। ठीक, गौहर साहब, शौकत यूसुफ जई साहब, जिस तरह गौहर साहब ये कह रहे हैं, बड़ा मुश्किल लग रहा है कि हिंदुस्तान मीडिएशन, थर्ड पार्टी मीडिएशन को मानेगा। अब
آپ کی پارٹی نے اور آپ کے ہم سب کے وزیر اعظم نے یہ الیسٹ کر لیا ہے، یہ بہت بڑا بیان دنیا کے سب سے طاقتور آدمی ٹرمپ سے. مجھے یہ بتائیے کہ اب اس کا ہم کیا کریں، بات کو اب آگے کیسے بڑھائیں گے؟ کیا یہ صرف ایک انٹرنیشنل امبیرسمنٹ ہی رہ جائے گی، یا کہ ہم اس پہ بات آگے کر سکتے ہیں میڈیشن کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی، میرے خیال سے جو عالمی فورم ہے نا، اس میں امریکہ کا بڑا اثر رسوخ ہے، اور بدقسمتی سے ہم کا کشمیر کا جو مدعا ہے وہ بہت کم ایسا میں نے سچویشن دیکھی ہے جس میں اس طرح ہائی لائٹ ہوا ہو، اور پہلی دفعہ ہائی لائٹ ہوا ہے. تو میرے خیال سے انڈیا جو زیادتیاں کرتا رہا ہے کشمیر کے اندر، اور ایک عالمی طاقت کے سائے کے اندر رہ کر جو کرتا رہا ہے، اور وہ میرے خیال سے اب نہیں کر سکے کرتے ہیں. یہاں پہ سب بیٹھے اس کو کنڈیم کرتے ہیں، لوگ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں، آپ کی حکومت کی طرف دیکھ رہے ہیں. اب اس بات کو آگے کیسے بڑھائیں گے؟ میڈیشن کی طرف کیسے لے کے آئیں گے؟ کیا ہندوستان کے رسپانس کا ویٹ کرے گی یہ حکومت؟ دیکھیں، میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں، امریکہ جو ہے اس کی اپنی مجبوریاں ہیں اس وقت. جو اس خطے کی صورتحال بنی ہے اس میں وہ ضرور اپنا رول پلے کرنا چاہتا ہے، کیونکہ اس کے لیے مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں. تو وہ اگر کشمیر کا مدعا حل کرتا ہے تو جو پاکستان اور امریکہ کے درمیان جو مسٹرسٹ ہے، جو عدم تعاون یا جو عدم اعتماد کی جو فضا ہے، وہ بہتر ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ مجھے نظر نہیں آتا. جاننے کی کوشش کر رہے تھے کہ اب نیکسٹ سٹیپس کیا ہوں گے. اتنا بڑا بیان آ گیا سامنے. دیکھیں، میرے خیال سے یہ جو ایشو ہے، دیکھیں اقوام متحدہ میں آلریڈی قراردادیں موجود ہیں، اور وہ قراردادوں کو اب تقویت مل سکتی ہے اگر آپ ایک بڑے فورم پہ یہ بات لے جائے اقوام متحدہ میں اس ایشو کو دوبارہ اٹھایا جائے. تو دیکھو امریکہ وغیرہ سارے وہ ممالک تھے جو اکثر ویٹو کے لیے تیار رہتے تھے. تو اب اگر ایک چائنا آپ کی مدد کرے گا، روس آپ کی مدد کرے گا اس ایشو پہ شاید، اور امریکہ اگر کرے گا تو یہ بہت اچھا ہوگا، اور ایک راستہ نکلے گا کشمیر کے مدعے کو حل کرنے کا. ٹھیک، گوہر صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں سری نگر سے جوائن کیا. میں چاہوں گی کہ صدر ٹرمپ کی ایک اور جو انہوں نے بات کی کرپشن کے حوالے سے. جی دیکھیں، اب یہ بہت لازم ہو گیا ہے. یہ پہلے ہمیشہ بائی لیٹرل کہتے تھے ایشو ہے، انڈیا اب کبھی مانتا نہیں تھا. یہ سب سے زیادہ ہیومن رائٹ ویولیشن جو ہو رہی ہے نا، وہ انڈیا کے اندر ہو رہی ہے. 6 لاکھ سے زیادہ فوج انہوں نے وہاں بٹھائی ہوئے ہیں. بیٹیوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے سب دنیا کو. اب ٹرمپ صاحب نے جو بات کی ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اس نے بہت تحریر کی ہے کہ مودی نے یہ کہی ہے. ہمیں یہ بات ہر فورم پہ اب اٹھانی چاہیے، اس بات کو اٹھانا چاہیے، اگریسو ہو جائے. اپنے ایمبیسڈر کو کہنا چاہیے جہاں جہاں ہم اٹھا سکتے ہیں، ہم ٹاک شو میں اٹھائیں، ہمارا میڈیا اٹھائے. مگر وہ تو ڈیمیج کنٹرول کے موڈ میں آ گئے سینیٹر صاحب. نہیں، وہ تو کہ ٹرمپ بے شک ٹرمپ اپنی بات سے پیچھے کبھی بھی نہیں ہٹے گا. کبھی بھی امریکن جو بھی ہو جائے، یہ ٹرمپ نہیں کہے گا کہ میں نے غلط قوم سے بیان کیا. اگر بات یہ کرتا ہے تو اس کے خلاف امپیچمنٹ ہوتی ہے. لہٰذا ہمیں کہنا چاہیے کہ مودی نے بات کر کے مودی پیچھے ہٹایا. دنیا کو دکھانا چاہیے کہ اس کا جو چہرہ بے نقاب کرنا چاہیے، جو کشمیر میں کر رہے ہیں، جو عام مظلوم مسلمانوں کے ساتھ انڈیا میں کر رہے ہیں. مگر ٹرمپ صاحب نے اور بھی بہت کچھ کہا ہے، ذرا وہ دکھائیے کہ کرپشن کے حوالے سے انہوں نے کیا کہا ہے. Sir, you are also having a big war against corruption in Pakistan. So can you just give us a little comment on that? مجھے لگتا ہے کہ یہ جنگ جیت جائیں گے، اور ایسا ہوگا. کچھ انتظار کرنا پڑے گا، لیکن میں ان کے لیے کمپین چلاؤں گا. نفیسہ صاحبہ، آپ نے بات سنی ہوگی ٹرمپ صاحب کی. کرپشن کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کی مدد کریں گے، اینڈ انہوں نے یہ کہا ہے کہ یو آر ہیڈنگ اے بگ وار اگینسٹ کرپشن. سو انہوں نے یہ کہا ہے کہ and I think what's going to happen, of course he's got a little way to wait, but I'm going to campaign for you and I think he's going to win the war on corruption. ٹھیک ہے جی، اس کے اور کیا بات کر سکتے ہیں؟ کہیں بھی اگر کرپشن پر آپ کوئی بھی بات کرے تو یہی بات ہونی چاہیے. کرپشن کے مگر یہاں پہ ایک کرپشن ڈرائیو چلی ہوئی ہے اور اس کی زد میں صرف اور صرف کرپشن ڈرائیو. دیکھیں، ٹرمپ صاحب کو تو پرسپیکٹیو نہیں پتا. اگر ایک جنرل بات ہوگی تو کوئی بھی جو لا تعلق شخص ہوگا وہ تو یہی کہے گا بہت اچھا آپ کام کر رہے ہیں، ہم آپ کی مدد کریں گے. اور کون سی اس میں بات وہ کر سکتا ہے؟ لیکن ان کو پرسپیکٹیو یہ تو نہیں پتا کہ کرپشن کو ادھر استعمال کیا جا رہا ہے. کرپشن کارڈ کو اپوزیشن کے جو حقوق ہیں، اپوزیشن کی جو آوازیں ہیں وہ ضبط کرنے کے لیے استعمال ہو رہی ہے. ون سائیڈڈ اپوزیشن، ون سائیڈڈ کیمپین ہو رہی ہے. اپنے رینکس میں دائیں بائیں جہاں آپ دیکھیں تو کرپشن ہی کرپشن جو ہے وہ نکل رہی ہے. اٹس اوزنگ آؤٹ آف دیئر منسٹرز، اٹس اوزنگ آؤٹ آف دیئر اسپیشل
financial assistance. It's oozing out of their, जो भी second, third, fourth rank let इनके me play the dignitaries devil's हैं, advocate. ministers Let me play the हैं, तो devil's ये advocate. one-sided ये जो एक statement corruption दी है, इसके ऊपर क्या opposition के ऊपर दबाव मजीद और नहीं बढ़ेगा? और एक तरीके से जो corruption drive जिसको आप कह रहे हैं कि ये victimization है, उसको कम से कम ट्रंप साहब का आशीर्वाद नहीं होगा इस बयान के बाद? देखिए ये क्यों होगा? ट्रम्प हैज मेड जस्ट अ जनरल स्टेटमेंट विच एनीबडी, अगर इमरान खान का एक मंत्रा ये है, जहाँ जाते हैं वो ये नहीं देखते कि फॉरेन सॉइल पर है, लोकल सॉइल पर है, कहाँ है वो एक ही रट शुरू हो जाते हैं। लेकिन अगर उनका ये एक है कि हमारा करप्शन को ख़त्म करना है, और वो अच्छी बात है, हम भी चाहते हैं करप्शन को खत्म कर, ट्रम्प को तो पर्सपेक्टिव नहीं पता कि इधर क्या हो रहा है। अनफॉर्चुनेटली जो ये कैंपेन चली हुई है, जो मईशत, देखिए सबसे बड़ा चैलेंज इस हुकूमत का करप्शन इस वक्त नहीं है। मे भी जब इमरान खान साहब जो बड़े बड़े जलसे कर रहे थे, हो सकता है उस वक्त करप्शन बड़ा इशू हो सकता है, आई एम नॉट सेइंग कि उस वक्त था, लेकिन इस वक्त इशू इज नॉट करप्शन, इट इज द इकोनॉमी। अच्छा, इकोनॉमी के ऊपर भी नफीसा साहिबा उन्होंने बात की है, वो मैं आपको सुनाना भी चाहूंगी। समझते हैं कि ट्रेडर्स सब करप्ट हैं, ये समझते हैं पहले कि हम मईशत के ऊपर बात करें, नफीसा साहिबा, शौकत साहब, आई लाइक टू गेट यू इन ओवर हियर कि अगर आप एक रिस्पॉन्ड करना चाहें। लेट मी जस्ट फिनिश, मैं सिर्फ ये करती हूँ कि ये इनका अचीव नहीं होगा जो मईशत को संभालना चाह रहे हैं। मैं चैलेंज से कहती हूँ कि 1500 अरब का जो इनका टारगेट है न्यू टैक्सेस का, वो कभी नहीं पूरा होगा। जी शौकत, आई एम हियर, यू आर हियर, नेक्स्ट ईयर विल टॉक। जो बात आपने की ना, देखें इसमें ये कहना कि जी ट्रम्प को पता नहीं होगा पाकिस्तान की मईशत का, पाकिस्तान के हवाले से, मैं इस चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं हूँ। जी मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान के हवाले से उनको हर चीज़ का पता है, ट्रम्प का पता है, और इसीलिए तो उन्होंने कहा है कि इस वक्त इशू यही प्रॉब्लम है। जो नफीसा शाह साहिबा ने कहा ना कि इस वक्त इशू करप्शन का नहीं है, बिल्कुल ये सही कह रही है। इस वक्त इशू करप्शन के इसलिए नहीं है कि इस वक्त तो करप्शन नहीं हो रही है ना। करप्शन जब हो रही थी तो उस वक्त ये इशू था, और इसी इशू को लेके हम जा रहे हैं कि भाई जो करप्शन हुई है वो पैसा कहाँ चला गया है, वो पैसा वापस लाना चाहिए, उसमें हमें मदद की ज़रूरत है। जो बाहर जिन ममालिक के अंदर ये पैसा पड़ा हुआ है, उनके साथ हमारे वो होने चाहिए, और मेरे ख्याल से अब ये चीज़ें मैच्योर होती जा रही हैं इंशाल्लाह ताला। सेनेटर साहब, मैं आपको एक बाइट ज़रा सुनाना चाहती हूँ मईशत के हवाले से, वो ज़रा सुनने, फिर आपसे इसके ऊपर रिएक्शन भी लेंगे। ज़रा सुनाइए ट्रम्प साहब की। Of course, they gave 150 बेशक उन्होंने 150 बिलियन डॉलर्स दिए और 1.8 बिलियन डॉलर्स ग्रीन में दिए। ग्रीन खूबसूरत कैश, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान भी ऐसा कैश चाहेगा। मेरे ख्याल में पाकिस्तान इस हवाले से बहुत काम कर सकता है, अफगानिस्तान के हवाले से इन्होंने नहीं किया। इसमें इनका कोई कसूर नहीं, क्योंकि ये गलत सदर के साथ काम कर रहे थे, कौन जानता है, लेकिन मेरे ख्याल में पाकिस्तान कर सकता। अच्छा, जिस तरह इन्होंने एक तरीके से कहा ना, वो ट्रांसलेशन में ज़रा लॉस्ट हो गया। जिस तरह उन्होंने कहा कि फ्रेश ग्रीन नोट्स एंड आई थिंक पाकिस्तान वुड आल्सो लाइक सम, तो एक मेरा ख्याल है उन्होंने मज़ाहिया खेज तरीके से कहा है, मगर ओवरऑल उन्होंने ये भी कहा है कि ट्रेड को हम क्वाड्रुपल भी कर सकते हैं। तो देखिए, अब आप अपोजिशन का हिस्सा तो हैं, मगर कुछ ना कुछ कमिटमेंट तो वहाँ पे अमेरिका में हुई है ट्रेड के हवाले से। देखिए, ये डिटेल अभी प्राइम मिनिस्टर के विजिट की बहुत सारी डिटेल आनी है। ये जो आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाई जा रही है वो मीटिंग के पहले की है, बाद में फॉरेन मिनिस्टर ने ज़रूर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, लेकिन अभी हम देखेंगे कि जब वो वापस आएँ तो पार्लियामेंट को एतमाद में लेंगे कि वो कहेंगे कि किन किन इशू पे हमारी बात हुई है। ईरान के मामले पे क्या बात हुई है, चाइना के मामले के पे क्या बात हुई है, अफगानिस्तान के मामले में आपने क्या बात हुई है। मुझे एक बात का दुख है कि जब प्राइम मिनिस्टर कल वहाँ बैठे हुए थे, तो जब प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा कि हम पाकिस्तानियों को पाकिस्तान को पैसे देते रहे, हमने बड़ा पाकिस्तान की मदद की, लेकिन उन्होंने हमारा काम नहीं किया जो हम काम करवाना चाहते थे। लेकिन अब जब नई हुकूमत आई, अगर हमारा काम करे तो वो हम पैसे बहाल कर सकते हैं, उन्होंने ये बात कही है। अब ये प्राइम मिनिस्टर से वो क्या बात चाहते हैं, क्या ये कमिटमेंट इनसे चाहते थे कि वो जो पुरानी हुकूमतें वो कमिटमेंट नहीं पूरी कर सकी, वो क्या कमिटमेंट थी, अफगानिस्तान के मतलब क्या थी, ईरान के मतलब क्या थी, बाकी ममालिक के मतलब क्या थी, चाइना के मतलब क्या थी। वो हमारे बड़े ऐसे इशू है जिन्हें हमें पता करना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर से उनकी क्या क्या बातें हुई हैं। और प्राइम मिनिस्टर को वहाँ मेरा ख्याल है कि फ़ौरन बोलना चाहिए था और कहना चाहिए था कि आपने हमारे ऊपर आसान नहीं किया, हमने अपनी इकानमी तबाह की है, हमने अपने लोग शहीद किए हैं, सबसे ज़्यादा वार मुलाकात का जो एक एटमॉस्फेयर है वो ख़राब होता है। नहीं, ख़राब ना होता, लेकिन क्लैरिटी ज़रूर है। जब देखें ना, अगर आप वो ऐसा बात करें, फिर उसी मुलाकात में उसी जगह प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा
کہ ہمیں 10 دن لگتے ہیں ہم نیست و نابود کر دیں گے افغانستان کو. یہ وہ دھمکی تھی. وہ ہمارا اسلامی ملک ہے, ہمارا اس کے ساتھ تعلق ہے ہماری. یہ جب آپ پرائم منسٹر پاکستان سے یہ بھی توقع کرتے ہیں کہ وہ آپ کو میڈیشن کرے, وہ آپ کے ساتھ بیٹھے, ان کو ساتھ بٹھائے, اور اس کو ساتھ بٹھا کر آپ کی دھمکی دیتے ہیں کہ ہم ان کو نیست و نابود کریں, یہ وہ جاری دھمکیاں ہیں. پچھلے کتنے سالوں سے 9/11 کے بعد امریکہ یہاں آیا ہے, تمام الائڈ فورسز اس کے ساتھ ہوئی ہیں, ابھی تک نہ کرزئی کی اور نہ اشرف غنی کی حکومت جب وہ کابل کے باہر یہ نہیں بنا سکے. یہ جو دھمکیاں تھیں, یہ دھمکی دینا میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت انہیں کہنا چاہیے تھا, یہ کیا ضرور اس معاملے کا رکھا کہ ہم آپ کی دھمکیاں سننے کے لیے نہیں آئے. میں بیٹھا ہوں سامنے, آپ مجھے سنا رہی ہیں, یہ جو آپ بات کریں, اگر یہ آپ کرتے تو آپ اتنا زمانہ کر لیتے. تو یہ کچھ باتیں جو تھی اس کے ذریعے ضرور کلیئرٹی سے بات کرنی چاہیے تھی. ابھی آپ نے کرپشن کی بات کی. پاکستان میں سارے لوگ ہم خلاف ہیں کرپشن کے, ہم کہتے ہیں کہ کرپشن کے خلاف جہاد ہونا چاہیے, لیکن اس وقت کرپشن کے خلاف نہیں ہو رہا. اس وقت ہر وہ آواز جو اس حکومت کی معاشی پالیسی پہ بات کرے گی, اس حکومت کی جو ناکامی ہے اس پہ بات کرے گی, اس آدمی کو یا نیب میں اندر کریں گے, یا اس پہ ہیروئن ڈال دیں گے, یا اس پہ کوئی اور کیس بنا دیں گے. آج عمران خان صاحب نے ایک وہاں آپ کو پتا ہے کہ میڈیا کے اوپر انہوں نے کیا باتیں کی. سینیٹر صاحب مجھے ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے, مگر ٹرمپ نے اور وزیر اعظم صاحب نے میڈیا کے اوپر بھی بات کی ہے, اس کے اوپر بھی بات کرنی ہے, اور افغانستان سے رد عمل آ چکا ہے صدر اشرف غنی کا, جو صدر ٹرمپ نے بیانات دیے افغانستان کے حوالے سے, اس کے اوپر بھی بات کریں گے وقفے کے بعد. Pakistan has one of the freest presses in the پاکستان world. میں دنیا کا ایک آزاد ترین میڈیا ہے. جب سے پچھلے 10 ماہ سے میں وزیر اعظم بنا ہوں, جتنی تنقید میں نے اپنے اوپر دیکھی ہے اس کی مثال نہیں ملتی. یہ کہنا کہ میڈیا پر قدغنیں ہیں, یہ ایک مذاق ہے. It's a joke. نفیسہ صاحبہ, یہ آپ نے بات سنی وزیر اعظم عمران خان کی کہ میڈیا کے اوپر کوئی قدغنیں نہیں ہیں, یہ انہوں نے ایک باقاعدہ طور پہ وہاں پہ بیان دیے. دیکھیں, پہلے تو میں مذمت کروں گی جو انہوں نے یہ کہا کہ آصف زرداری کے ٹائم میں لوگ گم ہو جاتے تھے. دس از واٹ ہی سیڈ, سو آئی اسٹرانگلی کنڈیم دیٹ. اور انہوں نے آئیں بائیں شائیں کی ہے. یہ کہنا کہ میڈیا کو بہت زیادہ آزادی ہے اور یہ ہے وہ ہے, ایشو آپ دیکھیں کہ میڈیا پرسنز کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. کتنے اینکرز آف چینل ہو گئے ہیں, ان کے روزگار ختم ہو گئے ہیں. کتنے یہ انٹرویوز جو ہے مڈ ایئر کبھی نہیں ہوا کہ مڈ ایئر انٹرویوز کے اوپر جو ہے وہ سینسرشپ ہو, اور وہ میوٹنگ ہو جاتی ہے, سیلف سینسرشپ شروع ہو جاتی ہے. تو اٹس دا ورسٹ کائنڈ آف سینسرشپ جو اس وقت ہو رہی ہے. obviously وہاں تو ایسا ایک فورم تھا کہ شاید ایک فرینڈلی ماحول تھا جس میں وہ بات کر رہے تھے. اگر ٹف کویسچنز ہوتے تو بہت کچھ ان کو کہا جا سکتا تھا, لیکن انہوں نے جسٹ ٹرائی ٹو فائنڈ اے وے آؤٹ. اور آئی ہوپ کہ اس کو آئی ایم شیور کہ انٹرنیشنل میڈیا آرگنائزیشنز جو ہیں they will not be satisfied, just as the press and media in Pakistan انہوں نے ایک is not سٹیٹمنٹ دی satisfied with these ہے, answers. جو انٹرنیشنل میڈیا گروپس ہیں انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے, آئی سی جے نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے, بلکہ آج شوکت یوسف زئی صاحب, پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے جیو ٹیلی ویژن کے حوالے سے. آپ کو معلوم ہے کہ جیو کی نشریات مختلف علاقوں کے اندر بند بھی کر دی گئی تھی, اور ان کا جو چینل ہے وہ بالکل آخری نمبر پہ کیبل پہ ڈال دیا گیا تھا. تو اس کی بھی آج پیمرا کے ساتھ انہوں نے مذمت کی ہے. تو یہ کہہ دینا کہ میڈیا آزاد ہے, یہ تو آپ نہیں کہہ سکتے. مطلب آپ لوگوں کی تو حکومت سے ہمیں امید تھی کہ اس طرح کا کچھ نہیں ہوگا, مگر یہ تو ہم نے نہیں دیکھا ہے. تو واقعی میں درست ہے کہ میڈیا تو آج آزاد نہیں ہے. دیکھیں, مجھے تو خیر ابھی جو آپ گفتگو ہو رہی ہے چینل پہ, تو آزاد چل رہا ہے آپ کا چینل. مجھے تو نہیں لگ رہا کہ کہیں پہ کوئی قدغن لگ رہی ہے, آپ سے کوئی کہا جا رہا ہے کہ جی آپ یہ کوشچن نہ کریں, یا یہ جو جواب دیا جا رہا ہے ان کی طرف سے کوئی قدغن نہیں ہے کہ جواب نشر نہ کیا جائے. ہر ایک اپنا کوئی ایشو ہوگا, اس میں میرے خیال سے یہ جو جمہوریت یا آزادی کو جی اریسٹ کیا جا رہا ہے سیڈیشن کے چارجز کے اوپر, اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ نہیں دیکھیں, ایک تو پاکستان کا قانون ہے وہ سب پہ لاگو ہوتا ہے, وہ تو وہ ایک الگ چیز ہے. صرف ایک انٹرویو نشر کرنے پہ اریسٹ کیا گیا, آپ کو خود پتہ ہے خیبر نیوز کے جرنلسٹ. نہیں مجھے نہیں پتہ ہے. مجھے دیکھیں, میں تو ظاہر ہے میں تو صوبے کا وہ ہوں, مجھے جو فیڈرل پالیسی ہے اس کے بارے میں آپ کے صوبے سے اریسٹ کیا گیا ہے نا جی. لیکن
میں میں جو عرض کر رہا ہوں، دیکھیں اس پہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. وہ پرائم منسٹر نے بڑے کیٹیگوریکلی، دیکھیں یہ تو ایک ڈرامہ تھا نا جو وہاں پہ بیٹھ کے کوئی صحافی اٹھے، انہوں نے کہا، اور وہ صرف ایمبیرس کرنے کی کوشش ہو رہی تھی. اتنا بڑا ایشو، اتنا بڑا، کم از کم اپنے قومی مفادات کو بھی تو خیال میں رکھنا چاہیے نا. یہ کون سا میڈیا ہو سکتا ہے وہاں جو ایک دم وہاں پہ اتنے بڑی ملاقات جس میں کشمیر کا ایشو بھی ڈسکس ہو رہا ہے، افغانستان کا ایشو بھی ڈسکس ہو رہا ہے، پاکستان کی معیشت بھی ڈسکس ہو رہی ہے، اور آپ ایک یہ شوشہ چھوڑ دیا جائے کہ جی پاکستان میں صحافت آزاد نہیں ہے. میں نہیں سمجھتا ہوں، میرے صوبے میں کم از کم ایسی کوئی بات نہیں ہے. نہ پرنٹ میڈیا نہ الیکٹرانک میڈیا، اس پہ کوئی نہ قطغن ہے، پوری آزاد ہے. آپ دیکھ رہے ہیں چلیے آپ کا موقف ہے، آپ کا موقف ہے. بہرحال سچویشن ایسی نہیں ہے. سینیٹر صاحب بات کیا آزادی چاہیے؟ آپ مجھے بتائیں، جس کے جو مرضی میں آتا ہے وہ آپ کے جو اپوزیشن کے لوگ ہیں، اپوزیشن کے لوگ جو مرضی ہے کہہ دیتے ہیں ٹی وی پہ، وہ نشر ہو جاتی ہے. دان ہے یہاں پہ تو نیشنل انٹرسٹ کو ہر جگہ جسے کہتے ہیں خطرہ ہو جاتا ہے. اگر آپ سچ بولیں تب نیشنل انٹرسٹ کو خطرہ. تو یہ پھر اب لائن فائنلی اب ہم کب ڈرا کریں گے؟ یا یہاں پہ آزادی رائے ہو سکتی ہے یا اس قسم کا نیشنل انٹرسٹ ہو سکتا ہے جو صرف حکومتیں ہی ڈیفائن کرتی ہیں بس؟ جی شوکت صاحب بس جواب لے لیتے ہیں. اگر یہ اجازت دیں تو بات کریں. دیکھیں ٹرمپ اور ان کی پالیسی میں کوئی فرق نہیں، لیکن ایک بات کا فرق ہے. ٹرمپ وہاں باتیں بہت کر سکتا ہے میڈیا کے خلاف، لیکن پابندی نہیں لگا سکتا. وہاں کا قانون ایسے ہیں کہ وہ کر کچھ نہیں سکتا، نہ کسی جرنلسٹ کے خلاف اور نہ کسی میڈیا ہاؤس کے ساتھ. آج شام جو عمران خان صاحب نے انٹرویو دیا ہے، عمران خان صاحب نے میڈیا کے متعلق ایسی ایسی باتیں کہی ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ کل اپنی بات کو انہوں نے آج خود نفی کی ہے. کل انہوں نے کہا کہ میڈیا آزاد ہے، میرے اوپر کرٹیسزم کا. آج انہوں نے کہا ہم ان کو کس طرح چھوڑ دیتے ہیں، یہ نیشنل انٹرسٹ کے خلاف کام کرتے ہیں، یہ پاکستان کے انٹرسٹ کے خلاف کرتے ہیں، یہ حکومتوں کو چلنے نہیں دے رہے ہیں. اور انہوں نے میڈیا ہاؤسز کے بارے میں بہت زیادہ سخت باتیں کی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ کسی ڈکٹیٹر کے وقت میں بھی میڈیا پہ یہ پابندیاں نہیں تھیں. اس طرح کا ماحول کبھی پاکستان میں پیدا نہیں ہوا. پچھلی ہماری حکومت بھی رہی ہے اور پیپلز پارٹی کی حکومت میں رہی ہے، اس وقت چینل موجود تھے. سب سے زیادہ کرٹیسزم کا ہم نے سامنا کیا ہے. کسی صحافی کے ساتھ، کسی میڈیا ہاؤس کے ساتھ یہ سلوک نہیں کیا رہا. جس دن سے یہ آئے ہیں، جس دن سے انہوں نے کام شروع کیا ہے، بند ہو رہا تھا، یہ آپ کا دور تھا جس میں دی نیوز بند ہو رہا تھا، یہ آپ کا دور تھا. یہ پچھلے 5 سال کی بات کریں، میں پچھلے 5 سال کی بات کروں کہ جب سے اپنے دور کو یاد رکھیں. میرا وقت بالکل ختم ہو گیا. نفیسہ شاہ صاحبہ، سینیٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. جہاں تک میڈیا کے قدغنوں کا سوال ہے تو ناظرین آج سبھی مانتے ہیں کہ میڈیا کے قدغنے ہیں، اور میڈیا جو ہے وہ ایک اہم ستون ہے جمہوریت کا. اگر میڈیا کے اوپر اٹیک ہوتا ہے تو پھر پوری جمہوریت کے اوپر ایک کالا نشان، کالا کلنک لگ جاتا ہے. وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد جو الیکشنز ہوئے ہیں 2 دن پہلے سابق فاٹا کے اندر، اس کے پر بات کریں. ویلکم بیک ناظرین. افغانستان ٹرمپ عمران کی ملاقات کا محور رہا، پر افغانستان میں دیر پا امن تبھی آئے گا جب خطے میں امن آئے گا. اس تناظر میں ہم اب رخ کر رہے ہیں افغانستان کی سرحد پر پاکستان کے ان قبائلی علاقوں کا جہاں حال ہی میں تاریخ میں پہلی بار خیبر پختونخوا میں ضم ہونے کے بعد انتخابات ہوئے. انگریزوں کے کالے قوانین کا خاتمہ ہوا اور ان علاقوں میں بھی پاکستان کے قوانین لاگو ہوئے. قبائلی علاقوں میں لوگوں کے پاس بنیادی حقوق نہیں تھے. یہ علاقہ ماضی میں طالبان کا گڑھ رہا. 7 قبائلی اضلاع کی 16 صوبائی نشستوں پر ہونے والے انتخابات میں آزاد امیدواروں نے 6، تحریک انصاف نے 5 اور جمعیت علماء اسلام فے نے 3 نشستوں پر کامیابی حاصل کر لی، جبکہ ANP اور جماعت اسلامی نے 1 نشست حاصل کی. فاٹا انضمام کے فیصلے کو 7 دہائیاں لگی ناظرین. ویسے تو فاٹا اصلاحات کا سلسلہ جنرل ایوب کے دور سے ہی آغاز ہو چکا تھا، لیکن ذوالفقار بھٹو نے انفراسٹرکچر کے ترقیاتی کام کا آغاز کیا. 2011 میں پاکستان پیپلز پارٹی نے پولیٹیکل پارٹی ایکٹ کو فروغ دیا، جس کے نتیجے میں سیاسی جماعتیں باضابطہ طور پر انتخابات میں حصہ لے سکیں اور فاٹا میں ان کی ساکھ مضبوط ہوئی. 2015 میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت نے سابق مشیر خارجہ سرتاج عزیز کی سربراہی میں اصلاحاتی کمیٹی تشکیل دی. کمیٹی کی اہم سفارش فاٹا کو خیبر پختونخوا کا حصہ بنانے سے متعلق تھی، جو 24 مئی 2018 کو ایک بل کی صورت میں عمل میں آئی. فاٹا انضمام کا بل قومی اسمبلی سے منظور ہوا. فاٹا انضمام کے بعد قبائلی علاقوں
علاقوں میں نمائندگی بڑھانے کے لیے موجود تحریک انصاف کی حکومت نے 13 مئی 2019 کو قومی اسمبلی سے بل منظور کروا لیا۔ اس طرح انتخابات کے ساتھ سابق فاٹا کے لوگوں کا ایک بڑا کام ہوا۔ اب باقی پاکستان کے شہریوں کی طرح ان کی بھی تاریخ میں پہلی بار بنیادی حقوق ان کو مل چکے ہیں۔ ہمیں اس وقت جوائن کر رہے ہیں شہاب الدین صاحب، سینئر نمائندہ ہیں آج نیوز کے اور اس الیکشن کو کور کرتے رہے ہیں۔ ہمیں جوائن کر رہے ہیں شوکت یوسف زئی، ہمارے ساتھ بلکہ بندے میں صوبائی وزیر اطلاعات ہیں۔ ناہید رحمان ہمیں جوائن کر رہی ہیں۔ ناہید رحمان افریدی، آپ کا تعلق عوامی نیشنل پارٹی سے ہے، خیبر ایجنسی PK 106 سے آپ نے الیکشن میں حصہ لیا مگر انفارچونیٹلی آپ یہ الیکشن ہار گئی۔ ناہید یہ بتائیے کہ خواتین کا ٹرن آؤٹ تو بڑا لو رہا، 17% رہا، جبکہ مردوں کا 30% تھا۔ آپ بھی الیکشن ہار گئیں، کیا خواتین کے لیے جگہ ہی نہیں بن پائی؟ مجھے تو پتہ تھا کہ میں الیکشن کبھی بھی نہیں جیت سکتی نا، اس لیے کہ میرے لیے یہ بھی بڑی مشکل تھا کہ میں کمپین کیسے چلاؤں۔ مجھ پر بہت زیادہ یہ بھی برا بلا کہا گیا کہ یہ آتی ہے حجروں میں جاتی ہے، اوپن سپیس میں بازار جاتی ہے، دکان جاتی ہے، گھر گھر جاتی ہے اور یہ اس طرح کمپین چلاتی ہے۔ حالانکہ میں نے کافی عورتوں کے ساتھ کمپین کی تو میرا خیال تھا کہ عورتیں کافی نکلیں گی ووٹ کے لیے، لیکن وہی بات ہے کہ بدقسمتی سے یہ سب کچھ نہ ہو سکا اور ٹرن آؤٹ ویسے بھی بہت کم رہا۔ ناہید یہ جو لو ٹرن آؤٹ ہوا ہے خواتین کا، کیا ان کو دھمکیاں دی گئی تھیں یا یہ کہا گیا تھا کہ ہماری روایت ہی نہیں ہے کہ خواتین باہر نکلیں، جس کی وجہ سے وہ گھر پہ ہی رہیں اور ووٹ ڈالنے اتنی زیادہ نہیں نکلی؟ عورتیں ایک تو جو میں نے عورتوں کے ساتھ جو کمپین کی تھی تو عورتیں یہ کہہ رہی تھی کہ ہمارے مسائل ویسے بھی کوئی حل نہیں کرتا تو ہم کیوں کسی کو ووٹ دیں، ابھی تک اگر ہم نے ووٹ دیے تو اس کے کچھ ثمرات ہمیں نظر نہیں آئے۔ اور وہ آپ کی بات کے روایات کی بات بھی آ جاتی ہے کہ عورتیں کہتی تھی کہ نہیں اس پچھلے دفعہ جب ہم لے گئے تھے تو رش تھا اور دکھے تھے اور ہماری بے شرمی کا ماحول تھا تو ہم، اور ایک جو زیادہ لوگوں کی بات آ رہی تھی کہ CCTV کیمرے انہوں نے لگائے تھے تو وہ بات بھی زیادہ عورتوں کے اس میں بیٹھ گئی تھی کہ ہم کیوں نکلیں گے، اس لیے پھر ہماری تصویریں سارے لوگ دیکھیں گے۔ شہاب الدین صاحب، آپ چونکہ رپورٹنگ کرتے رہے ہیں اس علاقے سے، ووٹر ٹرن آؤٹ اتنا لو کیوں تھا اور بے ضابطوں کی بھی رپورٹس بہت زیادہ آئی ہیں، تو آپ نے اپنے ایکسپیرینس میں جو آپ رپورٹنگ کر رہے تھے، آپ نے اس طرح کی کوئی دیکھا کہ اس طرح کسی قسم کی بے ضابطگی ہو رہی ہو؟ بے ضابطگیوں کا جو بات ہے تو اتنی زیادہ تو کہیں بے ضابطگیاں دیکھنے میں نہیں آئی، صرف یہ لنڈی کوتل کے ایک پولنگ سٹیشن پہ جہاں پر آزاد امیدوار اور عوامی نیشنل پارٹی کے کارکنوں کے درمیان تھوڑی بہت ہاتھا پائی ہوئی تھی، اور وہ صرف اس بات پہ ہوئی تھی کہ وہ شناختی کارڈ کا کوئی مسئلہ تھا اور ان کے جو ہے نا ANP کے اس کو خواتین کو نہیں چھوڑا جا رہا تھا، اور اس پہ جو ہے نا وہ معمولی تلخ کلامی اور یہ ہوئی تھی۔ باقی پولنگ سٹیشن میں بڑا سموتھ جو ہے نا الیکشن یہ مکمل ہوا ہے۔ ناہید صاحبہ، آپ کی پارٹی ANP نے دھاندلی کے بھی الزامات لگائے ہیں، مگر اب تو الیکشنز ہو گئے ہیں اور فاٹا خیبر پختونخوا کے اندر بھی ضم ہو گیا ہے، تو کیا امیدیں ہیں جس کے لیے آپ نے جدوجہد کی تھی بنیادی حقوق کے لیے، آپ کو امید ہے کہ اس نیو سیٹ اپ کے اندر آپ کو مل جائیں گے؟ دیکھیں، ایک تو مجھے صحیح بات ہے کہ خود بہت یہ مایوسی ہوئی کہ وہاں پہ پھر آزاد امیدواروں نے الیکشن زیادہ تعداد میں آ گئی، الیکشن جیت گئے۔ سیاسی پارٹیاں کوئی بھی اتنا خاص کارکردگی نہ دکھا سکی، ان کو کوئی خاص سیٹ نہیں ملی، جیسے پیپلز پارٹی کو بالکل نہیں ملی، مسلم لیگ نہیں جیت سکتے، ہم نے صرف ایک سیٹ لی ہے۔ تو یہ ایک افسوسناک بات ہے کہ وہاں پہ سیاسی عمل نہیں تھا تو وہی شخصیات کو پھر وہی ووٹ ملے۔ اب یہ الیکشن ہو رہے ہیں تو ہم امید کرتے ہیں ایک سیاسی عمل جب شروع ہو جائے گا اور پارٹیاں وہاں پہ مضبوط ہو جائیں گی بنسبت شخصیات کے، تو پھر زیادہ ثمرات یہ مرجر ملے گی اور الیکشن کی بھی مطلب جو وہ زیادہ نہیں۔ مگر شوکت صاحب یہ بتائیے کہ جو 6 آزاد امیدوار ہیں، کیا وہ اب آپ کی پارٹی کے پاس آ جائیں گے؟ چونکہ آپ کے پاس اس وقت صرف 5 سیٹیں آپ نے جیتی ہیں نا؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا الیکشن پہ اس کو کہتا ہوں اور یہ بڑا کامیاب پروسیس رہا۔ ٹھیک ہے، کسی کو سیٹیں کم ملی ہوں گی، زیادہ ملی ہوں گی، لیکن آپ دیکھیں کہ 16 میں سے 10 پولیٹیکل پارٹیز نے جیتی ہیں، تو یہ کہنا کہ جی وہاں پولیٹیکل پروسیس ناکام ہوا، ایسی بات نہیں تھی۔ جب سے یہ انضمام ہوا اس کے بعد کوئی بھی پولیٹیکل لیڈر سوائے وزیراعظم عمران خان کے کوئی وہاں گیا نہیں، کسی نے کمپین ہی نہیں چلائی تھی۔ جب الیکشن اناؤنس ہوا اس کے بعد بلاول زرداری صاحب آئے تھے، جلسہ کیا، وہ بھی
फाटक के अंदर नहीं गए, फाटक के करीब जिले में रहकर उन्होंने जलसा किया। तो इस तरह कैंपेन उन्होंने चलाई, और लेकिन लोगों तक वो नहीं पहुंच सके थे। जब वक्त था, जब इंतजाम हो रहा था, बाहर से बैठकर ये बातें हो रही थी कि जी पुलिस नहीं जा सकती है, पुलिस चली गई, फिर कहा जी जुडिशरी नहीं जा सकती, जुडिशरी चली गई। लोग ये जानने की मैं कोशिश समझता हूं कर रहे हैं कि अच्छा क्या प्रोसेस पीटीआई था, मुकम्मल कामयाब तौर पे हुआ। आजाद उम्मीदवारों को अपने साथ ले लेगी? देखिए, ये तो हर पार्टी कोशिश करती है, उसमें कल से मैं भी गया था और वज़ीर आला महमूद खान भी राब्ते में हैं उनसे, दूसरी पार्टियां भी हैं। ये तो हर एक की कोशिश होती है कि आज़ाद उम्मीदवारों को अपने साथ शामिल किया जाए, उनकी मर्जी होती है, क्योंकि आपको पता है हमारे कोई पहले से खबर 2 दे तिहाई दीजिए ना, अक्सरियत कितने सूबे में। आजाद उम्मीदवार आपके साथ आ रहे हैं? देखिए, कोशिश हो रही है, मैं तो आपसे ये कह रहा हूँ, अभी आए कोई भी नहीं है, कोशिश हम कर रहे हैं कि हमारे साथ आए, दूसरी पार्टियां कह रही है हमारे साथ आए, वो उनके, लेकिन इसमें खरीद और फरोख्त नहीं होगा, क्योंकि आपको पता है 2 तिहाई अक्सरियत है हमारी, हमें किसी किस्म की मेंबरान की जरूरत नहीं है एक्स्ट्रा। हमारे अपने जो 5 आए, हम चाहते हैं कि हम उनको भी अकोमोडेट करें, लेकिन ये जरूर चाहते हैं कि बहुत बहुत शुक्रिया 2 शौकत वजारतें यूसुफजई दें। साहब, हमें ज्वाइन किया था शहाबुद्दीन साहब ने, नाहिद ने, आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। और शौकत यूसुफजई साहब, आपको ये इलेक्शन मुबारक हो, यकीनन ये एक बहुत ही अच्छा कदम है। आज के लिए नाजरीन इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।